ہر کائنات ہے ہو مختار کائنات ہے جو چاہو مانگ لو مختار
جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے يا رسول اللہ يا حبیب سرکار مدینے میں بولا کیوں نہیں لیتے ہزاروں جا جا کے کعبے میں بیت اللہ کو دیکھا سماعت فرمائے بیت اللہ کو دیکھا کسی نے کار کھجبا کر بنا باللہ کو دیکھا بنا باللہ کو دیکھا اگر موسیٰ نبی نے دور پر اللہ کو دیکھا اگر موسیٰ نبی نے دور پر اللہ کو دیکھا ہزاروں جا جا کے کعبے میں بیت اللہ کو دیکھا ہزاروں جا جا کے کعبے میں بیت اللہ کو دیکھا اگر موسیٰ نبی نے دور پر اللہ کو دیکھا مسئلے پیر میں ہم نے رسول اللہ کو دیکھا مسئلے پیر میں ہم نے رسول اللہ کو دیکھا مسئلے پیر میں ہم نے رسول اللہ کو دیکھا مسئلے پیر میں ہم نے رسول اللہ کو دیکھا مسئلے پیر میں ہم نے رسول اللہ کو دیکھا